اور فوری خبر دیں گے. خیبر پختونخوا میں صوبائی محتسب کے پاس 4 ماہ میں حراستگی کے 31 شکایات اندراج ہوئی ہیں. تعلیمی ادارے ہراسمنٹ کی 8 شکایات کے ساتھ سر فہرست ہیں. گھروں میں کام کرنے والی خواتین بھی غیر محفوظ. اس کی تفصیلات جانتے ہیں. کامران علی ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. کامران علی, بتائیے گا مکمل طور پر کتنے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں اور ان شکایات پر کیا ایکشن لیا گیا ہے؟ جی بالکل, صوبائی محتسب کی جانب سے ایک رپورٹ جاری کر دی گئی ہے جس کے مطابق گزشتہ 4 ماہ میں انہیں 31 شکایات اس حوالے سے موصول ہوئے کہ کام کی جگہ خواتین کو ہراساں کیا جاتا ہے, جس میں صدر مقا کی جو تعلیمی ادارے وہ سر فہرست تھے. اور سب سے زیادہ جو ہراسمنٹ کے کیسز ہیں وہ 8 تعلیمی اداروں سے موصول ہوئے, اور اس طرح میں کم از کم 5 شکایات موصول ہوئے, جبکہ گھروں میں کام کرنے والی خواتین بھی غیر محفوظ ہیں اور ان کی جانب سے بھی 4 شکایات صوبائی محتسب کو موصول ہوئے. اور اس حوالے سے جو صوبائی محتسب رخشندہ ناز سے ہماری بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ خواتین کی دادرسی کا عمل شروع کیا جائے اور اس پر جلد کارروائی کی جائے گی. بہت شکریہ اس کی تفصیلات دی کامران آپ نے.